يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. اے یعقوب علیہ السلام کی اولاد تم یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں نے تم پر کی اور تم میرا عہد پورا کرو میں تمہارا عہد پورا کروں گا اور تم مجھ سے ہی ڈرو. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ. اور ایمان لاؤ اس پر جس کو میں نے اتارا جو سچائی بتلانے والا ہے اس کو جو تمہارے پاس ہے اور تم اس کے سب سے پہلے انکار کرنے والے مت بنو اور تم میری آیتوں کے بدلے میں تھوڑی سی قیمت مت لو اور تم مجھ ہی سے ڈرو. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. اور حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ اور حق کو مت چھپاؤ اس حال میں کہ تم جانتے ہو. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. اور نماز قائم کرو اور زکات دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون. کیا تم دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو اس حال میں کہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو کیا تم عقل نہیں رکھتے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. اور صبر اور نماز سے مدد طلب کرو اور یقیناً یہ نماز بھاری چیز ہے مگر ان خشوع کرنے والوں پر. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. جو یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں اور یہ کہ وہ اللہ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اللہ Allah.